बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम नाज़रीन व सामिईन और अज़ीज़ बच्चों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लामिक ट्यूटोरियल सेंटर में आप लोगों का तहे दिल से इस्तकबाल करता हूँ। आज के इस सबक के अंदर हम सीखेंगे नूरानी क़ायदा की तख्ती नंबर 15, जिसके अंदर हम पढ़ने जा रहे हैं हुरूफ़ क़मरी और शमसी की बहस। नॉर्मल तरीके से आप यूँ समझें कि आपने कभी देखा होगा कि कुरान मजीद पढ़ते हुए कभी हम अलिफ लाम दोनों को साइलेंट करके पढ़ते हैं और कभी सिर्फ अलिफ को साइलेंट करके पढ़ते हैं। जिन अल्फाज पर, जिन कलिमात पर अलिफ लाम दाखिल होता है, तो कभी आपने देखा होगा कि हम अलिफ और लाम दोनों को साइलेंट करके पढ़ते हैं और कभी सिर्फ अलिफ को साइलेंट कर देते हैं और लाम में मिला करके पढ़ते हैं। आइए देखें हुरूफ़ क़मरी किस तरह पढ़ते हैं और हुरूफ़ शमसी किस तरीके से पढ़ते हैं। जब हुरूफ़ क़मरी पर अलिफ लाम दाखिल हो तो अलिफ को सिर्फ साइलेंट करेंगे, लाम में मिला करके पढ़ेंगे, ठीक है, जो अल-क़मरु के वज़न पे जितने अल्फाज आएंगे, ठीक है। और हुरूफ़ शमसी अलिफ लाम के बाद जब हुरूफ़ शमसी आवेंगे तो अलिफ और लाम दोनों साइलेंट करके पढ़ेंगे। जैसे अश-शम्सु में अलिफ और लाम, इज़ा-शम्सु, जैसे इज़ा-शम्सु में अलिफ और लाम दोनों साइलेंट करके पढ़ रहे हैं। और यहाँ हुरूफ़ क़मरी में वल-क़मरु यानी सिर्फ अलिफ को साइलेंट करके पढ़ रहे हैं, लाम में मिला रहे हैं, ठीक है। अब आइए कायदा समझ लें हुरूफ़ क़मरी और शमसी कौन कौन से हैं। अलिफ लाम अगर हुरूफ़ क़मरी के शुरू में हो सिर्फ लाम पढ़ा जाएगा। अगर अलिफ लाम हुरूफ़ क़मरी के शुरू में हो तो सिर्फ लाम पढ़ा जाएगा, अलिफ को ना पढ़ेंगे। जैसे वल क़मरी। अब हुरूफ़ क़मरी कौन कौन से हैं देखें, वो 14 हैं। बा, जीम, हा, खा, ऐन, गैन, फा, काफ, काफ, मीम, वा, हा, हमज़ा, या, ठीक। अगर ये जो 14 हुरूफ हैं इनसे पहले अलिफ लाम दाखिल हों तो अलिफ लाम से पहले जो हर्फ होगा जिससे मिलाएंगे वो हर्फ अलिफ को साइलेंट करके डायरेक्ट लाम में मिला करके पढ़ेंगे। जैसे वल क़मरी, ठीक। कायदा नंबर 2 है अलिफ लाम अगर हुरूफ़ शमसी के शुरू में हों तो अलिफ और लाम को ना पढ़ेंगे बल्कि बाद वाले हर्फ से मिलाकर पढ़ेंगे। जैसे वश-शमसी। हुरूफ़ शमसी भी 14 हैं। ता, सा, दाल, जाल, रा, जा, सीन, शीन, स्वाद, ज़ाद, ताज़ा, लाम, नून। ये भी 14, वो भी 14। ये 14 हुरूफ पर जब अलिफ लाम दाखिल होंगे तो अलिफ लाम दोनों साइलेंट हो जाएंगे, ठीक है। अब मिसाल देखिए हुरूफ़ क़मरी की मिसाल किस तरीके से पढ़ेंगे। वल क़मरी, वा लाम जबर वल, अलिफ साइलेंट, वल क़मरी, क़ाफ जबर का, मीम जबर मा, रा ज़ेर री, वल क़मरी। वाव लाम जबर वल, या ज़बर या, ता खड़ा जबर ता, मीम खड़ा जबर मा, वल यतामा। देखो अलिफ इसमें भी साइलेंट है, लाम में मिलाकर पढ़ रहे हैं। क्यों? ये जो या है ये हुरूफ़ क़मरी में से है, शमसी में से नहीं है। वाव लाम जबर वल, अलिफ क़ाफ जबर अक़रा जबर रा, बा यर बीन जबर ना, वल अक़रबीना। अब देखिए अलिफ को साइलेंट करके पढ़ रहे हैं डायरेक्ट लाम में मिला करके, क्योंकि ये जो अलिफ है ये हुरूफ़ क़मरिया में से है। वल अक़रबीना। मीम लाम जबर मल, क़ाफ अलिफ जबर क़ा, रा ज़ेर री, मल क़ारी, ऐन जबरा ता पेस्तु, मल क़ारिअतु। अब देखिए ये अलिफ इसको भी साइलेंट करेंगे, इस अलिफ को भी साइलेंट करेंगे, डायरेक्ट लाम में मिला करके पढ़ेंगे। यही है, आप यूँ समझ लें कोई भी अल-क़मरो के वज़न पे, अल-क़मरो
میں جیسے القمر میں لام میں ملا کر کے پڑھیں گے، قاف میں ملا کر کے نہیں پڑھیں گے، تو حروف قمریہ میں سے جتنے حروف آئیں گے سب میں لام میں ملا کر کے پڑھیں گے، لام کو پڑھیں گے الف کو چھوڑ کر کے، جیسے القمرو کو پڑھ رہے ہیں ہم لوگ۔ لیکن الشمسیہ، حروف شمسیہ میں سے جیسے الشمس پڑھ رہے ہیں نا، لام کو سائلنٹ کر کے الشمس پڑھ رہے ہیں نا ڈائریکٹ شین میں ملا کر کے، اسی طریقے سے الشمس کے وزن پہ جتنے حروف شمسیہ آئیں گے الف لام کے بعد، وہاں پر ڈائریکٹ شین کی جگہ پہ جو حرف ہوگا اس میں ملا کر کے پڑھیں گے، جیسے التینو، الثینو، الدراجتو، الذرتو، الرسالتو وغیرہ وغیرہ۔ تو حروف شمسیہ اور قمریہ کی بحث میرے خیال سے آسانی کے ساتھ آپ لوگ سمجھ پا رہے ہوں گے۔ اور آگے دیکھیں، ہا پیش ہو، میم لام پیش مل، ہومل، میم فا پیش مف، لام جرلی، ہا پیش ہو نجورنا، ہومل مفلحونا۔ دیکھیے اس میں بھی الف لام کے بعد جو میم ہے یہ حروف قمریہ میں سے ہے، تو اس میں لام کو پڑھیں گے، اس میں میم میں ڈائریکٹ نہیں ملائیں گے، ٹھیک ہے۔ اب حروف شمسیہ دیکھ لیں، الف زیر ای، دال شین جبر دش، ایدش، شین میم جبر شم، سین پہ سو، ایدش شمسو۔ اب ایدا کے بعد الشمسو پہ جو الف لام ہے یہ دونوں ساکت ہو گئے ہیں، گر گئے ہیں، سائلنٹ موڈ میں چلے گئے ہیں۔ کیوں؟ کہ یہ جو شین ہے یہ حروف شمسیہ میں سے ہے، اور حروف شمسیہ سے پہلے جو الف لام آتے ہیں وہ یہ الف لام ساکت ہو جاتے ہیں اور حروف شمسیہ میں ڈائریکٹ جا کر کے ملتے ہیں، الف لام سائلنٹ ہو جاتے ہیں۔ حروف شمسیہ پر جب بھی الف لام داخل ہو جاتے ہیں وہ سائلنٹ ہو جاتے ہیں اور ڈائریکٹ شین میں ملا کر کے پڑھیں گے، اذا الشمس۔ کاف علی جبر کا، نون نون جبر نن، نون علی جبر نا، سین پہ سو، کا نن ناسو۔ اس میں بھی دیکھیے یہ نون ہے حروف شمسیہ میں سے ہے، اس سے پہلے جو الف لام ہے یہ ساکت ہو گئے ہیں، سائلنٹ موڈ میں ہیں، ان کو نہیں پڑھے جائیں گے۔ کا نن ناسو، ان کو نہیں پڑھا جائے گا، کا نن ناسو۔ یقول الرسول، دیکھو اس میں بھی یہ جو را ہے یہ حروف شمسیہ میں سے ہے، حروف شمسیہ سے پہلے جو الف لام ہے وہ نہیں پڑھے جائیں گے۔ یقول الرسول، ڈائریکٹ لام کو را میں ملا کر کے پڑھیں گے حروف شمسیہ میں۔ اقیم الصلاۃ، الف زبر آ، قاف زیر قی، میم صاد پیش مس، صاد جبر سا، لام کھڑا جبر لا، تا جبر تا، اقیم الصلاۃ۔ اس میں دیکھیے وا تو سائلنٹ ہے، یہ الف لام کے بعد یہ حروف شمسیہ ہے، اس کی وجہ سے الف لام دونوں سائلنٹ کر کے پڑھیں گے، میم کو ڈائریکٹ صاد میں ملا کر کے اقیم الصلاۃ، اقیم الصلاۃ۔ امید ہے کہ آپ لوگ حروف قمریہ اور شمسیہ کی بحث کو بآسانی سمجھ گئے ہوں گے۔ اگر نہ سمجھ پائے ہوں تو صرف اتنا سمجھ لیں اس سبق کے اندر کہ القمر اور الشمس میں کیا فرق ہے۔ فرق اتنا ہے کہ القمروں میں الف کے بعد جو لام ہے اس میں ملا کر کے پڑھتے ہیں، لام کو پڑھتے ہیں، القمروں کے لام کو بھی پڑھتے ہیں۔ الشمسوں کے اندر، حروف شمسیہ کے اندر لام کو نہیں پڑھتے، ڈائریکٹ حروف شمسیہ میں ملا کر کے پڑھتے ہیں اس سے پہلے والے حروف کو، یا اس سے پہلے والے کلمات کے آخری حرف کو جب ملا کر کے پڑھیں گے حروف شمسیہ میں اور اس پر الف لام داخل ہوگا تو الف لام دونوں سائلنٹ ہو جائیں گے حروف شمسیہ میں، اور حروف قمریہ سے پہلے جو الف لام آئے گا اور اس سے پہلے والے لفظ کے آخری حرف کو جب ملائیں گے حروف قمریہ میں تو صرف الف سائلنٹ ہوگا، لام میں ملا کر کے پڑھیں گے، جیسے والقمری، اور ادھر حروف شمسیہ میں اذا الشمس۔
اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیں. ملتے ہیں اگلے سبق میں. اگر آپ لوگ سبق میں نئے ہیں تو التماس ہے چینل کو لائک شیئر سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن پر بھی پریس کر دیں تاکہ آنے والے اسباق آن ٹائم آپ کو ملتے رہیں. جزاکم اللہ خیراً. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.